Allah'ın izniyle kalbimizin kalbimizin sahibi olur. Rahmet var.
تعالیٰ کی اشعار عظیم ہے، تو اس نے ہمیں اپنے پیارے دین کی نعمت نصیب کرنا ہے۔ اسلام کی نعمت ہمیں نصیب کرنا ہے۔ اللہ نے ہمیں اہمیت عطا فرمایا ہے، یہ کامل دین ہے۔ اللہ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنی تمام نعمتیں اس کو پوری کر دی، برسوں کی مدد کی صلاح دی۔ اللہ نے اس سے پہلے جس کو بھی جس امت کو بھی دین دیا ہے، کہیں یہ فرمایا کہ میں نے اپنی نعمت پر مکمل کر دیا، کسی کو نہیں۔ اگر صرف اس امت کو کہا ہے کہ میں نے تمہیں دین ادا کیا ہے، اکملت علیکم واتممت علیکم نعمتی، میں نے اپنی نعمتیں ساری کی ساری مکمل کر دی۔ یہ دین کیا ہے؟ دین کا سب سے پہلا جز ایمان ہے۔ یہ پہلے پارے کی آیات پہلے عرض کی بیان کی ہے، اس کے اللہ فرماتے ہیں دو لوگ ایمان لائے ہیں دیکھنے کی ضرورت۔ ابھی اللہ کو نہیں دیکھا، اللہ پر ایمان لائے ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، اس کو ایمان لائے ہم نے جبرائیل کو نہیں دیکھا، وہی آتے ہوئے اس پر بھی ایمان لائے۔ میرے عزیز دوستو، لفظ ایمان یہ کیا ہے؟ ایمان یہ دیکھنے والی چیز تو نہیں ہے، کچھ ایمان آئے۔ آپ سنتے ہوں گے کہ اسلام اور ایمان جو دس بات ہم سنتے ہی ہوں گے۔ اسلام کے ذہن کچھ ایسی چیزیں ہیں جو انسان کے لیے نظر آتی ہیں، انسان کو نماز ہو پڑھی، ہم نے کسی کو زکات دی، ہم نے حج کیا، تو نظر آ رہا ہے۔ ہم حج کے لیے گئے ہیں، کلمہ کا ہم خراب کیا ہے، ہمارا فرق فارغ ہے، آرامات نہیں ہے، مجھے پتہ نہیں ہم گئے ہیں، نظر آ رہا ہے۔ روزے ہم رکھتے ہیں، یہ اسلام ہے۔ ایمان کیا ہے میرا عزیز دوستو؟ ایمان قلبی چیز ہے، قلب کہتے ہیں دل، ایمان قلبی چیز کا نام ہے، اور اس کا کسی کو پتہ نہیں چلتا۔ اس کا پتہ ہے تو اس کو چلے گا جو ذات ہی اس بات کو جانتے ہیں کہ وہ علی کو بذات سنی، جو دلوں کی بات کو دلی کی دل کی رات کو جانے والی ذات ہے وہ اللہ کی۔ اللہ کو معلوم ہے کہ اس بندے کے دل کے اندر ایمان ہے کہ نہیں۔ سیدنا جبرائیل علیہ السلام کی سلام تشریف لائے انسانی شکل میں، اور آ کر آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے سوالات کیے۔ صحابہ کے جوابیں کچھ صحابہ کا کہہ رہے تو پوچھا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان، ایمان کیا ہے؟ اب صحابہ سن رہے ہیں کہ انسان ہے آج کے، اور ہم نے اس کو پہلے کبھی بھی نہیں دیکھا۔ اب اسے سوال ہی کیا کر دیا، ایمان کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے ایمان کا جواب بتا دیا، فَيُؤْمِنَ بِاللَّهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ
تو اس کی تفصیل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا کیا جواب, اور پھر اس نے اسلام کے بارے میں سوال کیا. میرے عزیز دوستو, یاد اللہ کی یہ بات کہ میں اللہ کی نبی کو بھی لوں گا, اور آگے جو دو آیتوں کے بعد میں سمجھا کہ خدا کا اعلیٰ حکم میں ربی ان یہی لوگ جو ایمان لائے ہیں وہی سیدھے راستے پر ہیں, وہی ہدایت والے راستے پر ہیں, وہ بلا رہی نہ ہو اپنے روز یہی لوگ کا لیا کامیابی کا راز ایمان پر ہے. اور یہ مسئلہ یاد رکھو, میری اور آپ کی بخشش خبر کے آزاد سے بچنے کا ذریعہ ایمان ہے. اگر ظاہری ہم نے اسلام پر عمل کر لیا, نمازیں پڑھتے رہے, روزے بھی رکھتے رہے, زکات بھی دیتے رہے, اور ایمان کی اگر درستگی نہیں ہے تو بخشش نہیں ہوگی. اللہ نے جو بیمون کا لفظ استعمال کرنا ہے, اور یہ لفظ اللہ کو اتنا پیارا لگتا ہے کہ قرآن پاک کے جہاں بھی اللہ بیان کرواتے ہیں, اللہ نے آمن کا لفظ بنائے ہوئے, بلدی نے جو بیمون کا لفظ بنائے ہوئے, اور کافر کو اللہ یا رب اللہ کامن کے لفظ سے مخاطب کرتے ہیں. تو ایمان دل کے بعد دل کا لفظ, دل کی چیز کا لفظ.